وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے والا والا ہمارا نبی بارک وسلم اللہم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أو كما قال الله تبارك وتعالى في فضيلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کا کروڑ کرم ہے کہ اس نے اپنی کروڑوں رحمتوں کے ساتھ ہمیں اپنے مقدس مہینے رمضان المبارک میں دن کا روزہ رکھنے اور رات کو قیام کرنے کی توفیق کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور بڑے ہی خوش قسمت ہے وہ مرد و زن جنہوں نے رمضان المبارک کی راتوں میں بھی اور اس کے دنوں میں بھی مقدس مہینے کا ادب و احترام بھی کیا اور اپنے نفوس کو اپنے دلوں کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچانے کی کوشش کی اور آقا مصطفیٰ علیہ السلام کے ساتھ سچی محبت سچی عقیدت سچا عشق حاصل کرنے کی کوشش کی۔ یہ بھائیوں قسمت کی باتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس پر اپنے
अपना फजल फरमाता है, करम फरमाता है, उसको नेकी के कामों में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की तौफीक अता फरमाता है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। अल्लाह ताला कुरान पाक की अज़मत को बता रहे हैं। ये अजीम किताब है और इस अजीम किताब को हमने अज़मत वाली रात में डाला है, और जिस पर जो लेकर आया वो अजीम फरिश्ता जिब्राइल, फरिश्तों का सरदार, और जिसके सीना मुशफ़्फ़ा पर इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी के आया करीमा नाज़िल हुई, वो पूरी कायनात ला युमकिनु सना मा कान हक़्क़हु बअद खुदा बुज़ुर्ग कोई किस्सा बेशक और वो हस्ती है कि अल्लाह ताला के बाद उनकी ज़ात है। हमें नाज इस बात पर है कि हम उस रसूल के ग़ुलाम हैं, उस रसूल के उम्मती हैं, जिस रसूल की ज़बान मुक़द्दस से रोज़ हशर को जब ये निकल गया, या बारी ताला ये मेरी उम्मत है, और वही जब एक सजदा लंबा जिसके मुतल्लिक़ सूरह बनी इसराइल में है, अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने जो वादा फरमाया है, वबअसहु मक़ामम महमूदा, महबूब हमने तुम्हें मुक़ाम महमूद अता किया। और आपको मुक़ाम महमूद बताना चाहता हूँ। मुक़ाम महमूद क्या है? जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को देने का वादा कर लिया और फरमाया वाला सौफ़ा युअतीका रब्बुका फतरदा, मेरे महबूब तुझे इतना दूंगा, इतना दूंगा, इतना दूंगा कि तू राज़ी हो जाए, खुश हो जाए। और इस रात को अल्लाह ताला ने, क्योंकि नुज़ूल कुरान पाक का आगाज़ भी रमज़ान मुबारक में है, इसका इंतहा भी रमज़ान 21 रमज़ान को शुरू हुआ, और 63 सालों के अंदर 27 रमज़ान को ये मुकम्मल हुआ। तसलसल इसका चलता रहा। ऐसे नहीं कुरान पाक ऐसे नहीं है, ये बड़ा ही वफादार है। हाफ़िज़ो इसको पढ़ोगे तो याद रहेगा, ना पढ़ोगे तो भूल जाएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कुरान पाक का हिफ़्ज़ उस ऊँट की मानिद है जिसकी नुकेल में रस्सी है। जब तक रस्सी आपके हाथ में है तो ऊँट को जिधर मर्जी ले जाओ, यूं ही नुकेल निकाली तो ऊँट जो है वो आवारा हो गया, वो पकड़ा नहीं जाएगा। आप पढ़ते रहेंगे, और इसके असातिज़ा जो हिफ़्ज़ कराने वाले हैं उनकी खिदमत में भी मेरी ये इल्तिजा है। ये लोगों ने अपनी अमानतें नन्हे फूल आपकी गुंजोली में डाले, आपकी जिम्मेदारी लगाई है। इस जिम्मेदारी का एहसास करते हुए बच्चों के अंदर शौक़ और बदला, इनके फल से, इनके शौक़ को, इनके जज्बात को आपने ज़्यादा करना है। इसलिए रमज़ान मुबारक में तो हमारा ये आलम होगा, लेकिन अब कम ही मदारस हैं जहाँ इस तरह होता है। रमज़ान मुबारक का महीना पिछली मंजिल को कैद करने के लिए होता है। तो हमारे अमूमन 27 को तरजीह देते हैं। इस पर बेशुमार बातें हैं, ये तो जितना मुश्किल में डालते जाओ 27 के अदद को हम ज़्यादा तरजीह देते हैं। उसमें तहकीकी मुकालमा मैंने पढ़ा है बाद उलमा का, वो कहते हैं जो 27 का अदद जो है वो है हिया हत्ता मतलल फजर। इल्मुल अदाद में जब हम उतरते हैं, इसमें गोतज़न होते हैं, तो हिया हत्ता मतलल फजर के 27 अदद बनते हैं। और 7 का जो अदद है ना, अल्लाह ताला को बड़ा महबूब है। आपको मालूम है ज़मीन आसमान 7 दिनों में है ना, हर चीज़ की 7 का अदद बार बार कुरान पाक में आता है। तो इस मुनासबत से वो ये तहकीक करते हैं, लाज़मी नहीं ऐसे हो, क्योंकि 27 का अदद अल्लाह ताला को पसंद है। 7 दिन है हफ्ते के अंदर, और फिर इसी तरह 7 आसमान है, 7 ज़मीनें हैं, 7 समंदर हैं, 7 सबा सजीन सूरह फातिहा के जो आयात हैं वो 7। इन तमाम चीज़ों को जाके ना इसको ज़्यादा तरजीह दे देते हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल का ये फरमान, अल्लाह ताला के प्यारे रसूल ने साहब ने फरमाया, ये 5 सात रातें हैं, इनमें लैलतुल क़द्र को तलाश करो। इसलिए थोड़ा बहुत तमाम सात रातों में पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला हमारे इस शौक़ को बढ़ाए, कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत और अमलन इसको अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ताला नाफज़ करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। शैतान के शर से, खन्नास के शर से, मुनाफ़िकीन की मुनाफ़त से, भटके हुओं की, बहलाने वालों की बहलावे से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। अल्लाह की कसम तुम रसूल के हो जाओ, सारा जग तुम्हारा हो जाए। और उम्मत को उम्मत रहने दो, खुदा के लिए उम्मत को उम्मत रहने दो, उम्मत को उम्मत रहने दो। और खुसूसन हमारे पाक हिंद के अंदर फ़िरक़ाबंदी की बदतरीन हालत है।
ایک بات ایران والوں کی طرف سے میں آپ کو بتا دوں، ایران کے اندر کوئی فرقہ نہیں ہے، ایک ہی فرقہ ہے، ایک ہی فرقہ ہے، اور وہی جذبات دیکھ لو ان کے، دنیا کی سپر طاقت سے انہوں نے متھا لگا دیا۔ اور ہمارے اہل سنت جو آپس میں باہمی متفرق ہے، یہ بھی اہل سنت والجماعت اصل ہمارا سرمایہ ہے، ہم بہت اس کے پلیٹ فارم ہیں۔ اور علماء سو کی فرقہ پرست علماء کی خدمت میں ہاتھ باندھ کر 27ویں شب میں اللہ تعالیٰ کا پیغام دوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اقیموا الدین فیہ ولا تتفرقوا فیہ، دین پر قائم ہو جاؤ، اس سے جدا نہ ہو، اس سے ہٹنا نہیں ہے۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، یہ سبق میری مسجد پوری دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کے قرآن کے ذریعے دیتے، اللہ تعالیٰ کی رسی کو تھام لو۔ اللہ تعالیٰ کی رسی کیا ہے؟ قرآن، حبل اللہ یہ قرآن، قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی رسی ہے، اور قرآن پاک سے کسی کو اختلاف نہیں۔ ہماری لکھی ہوئی کتابوں پر ایک دوسرے پر اعتراض کرتے کرتے جو اصل ہے قرآن پاک، اس سے جڑ جاؤ، قرآن پاک سے جڑ جاؤ گے۔ فرمایا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو جوڑ دے گا۔ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُم بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے تم بھائی بھائی ہوگے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ تھوڑا بہت شیرینی کا دوستوں نے انتظام کیا ہوا۔ جن مفاظ میں ناظر قرآن کی خدمت کے لیے قاری مطیع اللہ صاحب، یہ قاری صاحب نے جی تراویحیں پڑھائی ہیں، اور اس کے متعلق میں نے یہ بھی پہلے بھی درخواست کی جب تراویحوں کا انتظام کیا جائے، جب تراویحوں کا انتظام کیا جائے، اس میں سامنے وہ ہونا چاہیے، یہ بھی حافظ کافی نہیں، جو جتنا مرضی پختہ حافظ ہو وہ ڈوٹی کھائی جاتا ہے، تو اس لیے ایسا سامنے یہ کھڑا کیا کہ کھڑا ہے، یہ اس کو کھڑے رہنا ہے، اور جتنا مرضی پکا ہو۔ اب آپ دیکھیں نا کرسوتی آفس کا آفر ہے سرم ہو ان کے اندر ڈوبنا شروع ہو گئی، یہ سمندر ہے، اس میں کوئی بھی بھول جاتا ہے، یہ انسان کی فطرت ہے، اس لیے سامنے پیچھے مضبوط ہونا چاہیے، یہ مرضیاں نہیں اپنی کرنی چاہیے، اس کے کچھ آداب ہیں قرآن پاک کے۔ بے شک بے شک۔ قاری عبدالرشید قاری عبدالرشید امام پاک ہماری مسجد۔ یہ لو۔ نہیں ٹھیک ہے تسی جاؤ سر میں کوئی سر نہیں 50 سال تو لگے نہیں کر سکے نہیں کر سکے نہ کرو کر سکے نہیں کرو نہیں اس طرح نہیں ہونا اسی ہوں تاڑی نہیں منی جانی ایویں نہ بڈھے ہوئی جاؤ دعا خیر کر۔ اچھا جی خادمین کو انجمن کی طرف سے گفٹ دے دیا گیا ہے، اس کے علاوہ یہ کر دیتے ہیں دعا بھی تمہارا تصویر نہ پڑا میرا دل کر رہا ہے تو دو کا دل کا ہوا ہے میں کل نہیں رہا۔ اچھا یہ جو شرینی آپ کے حضور بھی آ رہی ہے آپ وہ اٹھا کریں، یہ بھائی نہیں علیم صاحب علیم صاحب سلیم صاحب انجمن کے
बहुत अरसा से कर रहे हैं, बड़ी रौनकें थी उनके साथ, बहुत ही रौनकें थी। तो गोरे ने भी काले ने भी, गोरे काले अल्लाह ताला नेक माँ बाप की नेक अलीम पंगू तो सलीम पंगू जी। उनकी अम्मी बड़ी नेक थी। मैंने तो एक अरसा गुजारा मेरे हाथों, पता नहीं कितने प्यारे चले गए। जब से मैं 1995 मस्जिद में आया, बड़ी यादें मेरे दिल में है और उनके लिए हर लम्हा मैं दुआ करता हूँ। जो अल्लाह ताला का घर आबाद करता है, आसमानों के उड़ने वाले परिंदे भी उसके लिए दुआ करते हैं, जमीन पर रींग रींग कर चलने वाले कीड़े मकोड़े भी उसके लिए, और जिन रास्तों से चल के आता है, मैंने हदीस पढ़ा, वो रास्ते उसके लिए दुआ करते हैं। सुभान अल्लाह। अगर वो चला जाता है वो भी उदास होती है। अल्लाह ताला जितने मरहूमीन हैं हमारे सुदूर फौत हो चुके हैं, ना मस्जिद की खिदमत करते करते इखलास था, इखलास की कमी है, इस इखलास को वापस लेना। मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया है, ये मत कहना रोज़े क़यामत को कर सामने से नहीं जा रहा है, इसके रौन के वापस लाओ। अगर दुनिया में अपनी जगह अपनी कब्र को रोशन देखना चाहते हो तो अल्लाह ताला के घर की रोशनियाँ वापस लाओ, और ये रोशनियाँ ये कुमकुमों से नहीं, वो रोशनी जो तुम्हारे दिल की तरीकी को रोशन करते, वो रोशनी की जरूरत है। तो उनके लिए दुआ है, भाई अमीन बंधु के लिए, उनके वालिदैन के लिए, इस तरह इनके मामू हाजिद रशीद साहब हैं, और फिर आजकल मियाँ जो हमारे बुजुर्ग हैं अली जान साहब, ये जो चंद बुजुर्ग हैं जो मस्जिद से लगाए बैठे हुए हैं, और अल्लाह ताला इनका खात्मा भी खैर करे और इनकी बीमारियों को अल्लाह ताला शफा में तब्दील कर दे। जितना अरसा ज़िंदगी अल्लाह ताला गैरों की मुहताजी से बचाए, अल्लाह ताला अपने बेटों का भी मुहताज न करे, अपने दोस्तों का भी मुहताज न करे। मुहताजी बहुत बड़ी जो है ना, एक गम देने वाली चीज़ है। मैं बीमारी की वजह से पर मुझे पता है, दिन रात मैं अपने आप को कोसता हूँ, फिर अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, ना तू राज़ी है, अपनी दुआ के साथ हमें राज़ी कर दे जिस तरह तू खुश है, और इस हालत में अल्लाह ताला मौत दे कि अल्लाह हमारे साथ राज़ी हो जाए, उसका महबूब राज़ी हो जाए तो हमारे नियाज़ हो जाए। तो इसलिए मेरे भाइयों बुजुर्गों, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत भी करनी है। भाई गोरे ने खाने वगैरह बैठाई, वो अपनी तरफ से सब अपना अपना हिस्सा लेकर जाए, और पहले देना तो ठीक है, ये पहले दुआ करनी पड़ेगी। अच्छा, दूसरा नाम यह है कि शोबा हिफ़्ज़ के अंदर दाखिला शुरू है, तो अपने ज़हीन बच्चों को, ज़हीन जिस तरह ये बच्चा रहे हिफ़्ज़ जिस तरह के ज़हीन बच्चों को, और ये छोटी उम्र में बच्चे हिफ़्ज़ कर लेते हैं, तो कोशिश करें इनको जो है ना, आप इस मदरसे में मस्जिद में भी इंतज़ाम है, अल्लाह ताला हमें अमल और मुस्लिम सहाबा सय्यदना मौलाना मुहम्मद वसल्लल्लाहु अलैहि اللهم صل على محمد النبي الأمي العربي الهاشمي القرشي المكي المدني الكريم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم المؤمنين رؤوف رحيم إله العالمين سائف شب تمام دوستوں کا نزول قرآن کی خوشی میں اور اس کی تکمیل سننے جو سنائی گئی ہے، اس مبارک موقع پر جتنے دوست احباب آئے ہیں، اللہ سب کے دامنوں کو نیکیوں سے بھر دے، ان کی خطائیں اللہ معاف فرما دے، اور ان کے دلوں کو دین کے لیے قبول فرما، ان کے دلوں میں عشق مصطفیٰ کے چراغ کو روشن کر دے، ہمیں اپنی مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق، نمازوں کی کثرت فرما دے، ہماری مسجدوں میں نمازوں کی کثرت فرما دے، شوق سے نماز پڑھنے کی توفیق فرما دے، اور جتنے بچے ہیں اللہ تیری بارگاہ میں تیری الوہیت میں دعا کرتے ہیں، بچوں کو اپنے والدین کا تابعدار فرما، اپنے والدین کے ساتھ محبت کرنے والا بنا۔ تو جتنے بھی آج تک وفات پا چکے ہیں ان کے لیے دعائیں ہیں، خصوصاً عالم اسلام میں جو مسلمان وفات پا گئے ہیں، شہید ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو ان کی نیتوں کے مطابق اجر عظیم عطا فرمائے، اجر عظیم عطا فرمائے۔ حاجی محمد امجد صاحب کے جو نوجوان بیٹے رمضان میں وفات پا گئے تھے، اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ جوانی کی موت کی جن میں کوتاہیاں ہوتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں،
اللہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غلام کو اگر اس کی غلطی کوتاہی سرزد ہو گئی ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان گناہ سے پاک نہیں ہے، کوئی بھی اپنا یہ سینے میں دیکھے نا، واللہ ہمارے جو سینے ہیں گناہوں سے لبڑے پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور وہ ان کی مغفرت فرمائے، اس کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور جتنے بھی دوست وفات پائے حاجی عبدالرشید صاحب کے لیے بھی دعا کریں، اور چاچا جی علی جان کے لیے، چاچا جی محمد مجید بشندہ وہ بھی صحت علیل ہے، مسجد میں بھی نہیں آ سکتے، ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کا خاتمہ بالخیر فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو گناہوں سے پاک کر کے اس دنیا سے لے کر کے جائے۔ ہم سب کو جب اس دنیا سے ہماری رخصتی ہو تو ہمارے دل صاف اور پاک ہو جائیں، تاکہ قبر میں جا کے جو سوال و جواب ہے ان کا یہ دیکھتے ہی پہچان دے کہ تو اللہ کے رسول کا غلام آ گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں اور بزرگوں، کل کائنات کے لیے بھی دعائیں کریں۔ جن دوست نے دعاؤں کے لیے کہا ہوا ہے، بھائی شاہد ہے انہوں نے اپنی وائف کی دعا کے لیے کہا ہوا ہے، اور بھائی جوید بٹ صاحب ہیں، وہ بھی سخت علیل ہے، وہ بھی اس گھر کے ساتھ بڑے ہی گول، یہ تو ان کی مسجد ہے نا، یہ اس کی مسجد کے ہمسائے ہیں، ان کے لیے خصوصی دعا کریں۔ ایک تو اللہ تعالیٰ کو بیٹے کی طرف سے زیادہ پہنچی ہے، تکلیف پہنچی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی تکلیف کو اطمینان میں بدل دے اور ان کے دلوں کو صبر عطا فرمائے۔ اسی طرح اور بھی جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے درخواست کی ہوئی ہے، جتنے دوست یہاں بیٹھے ہیں سب کا نام لینا کا موجود ہے، آپ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرما دے، شریعت مطہرہ کے سارے تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرما، باہمی منافقت، غیر غضب اور گناہ، باہمی چغل خوری سے اور باہمی گناہوں سے جو ہم سے ہو جاتا ہے، شیطان کرا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرا دے، اور آئندہ کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفاظت کرنے کی توفیق عطا، اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کی برکتوں سے ہمیں مالا مال فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادت کو اور ٹوٹی پھوٹی معروضات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر آخرت کی اور دنیا کی زندگی ہمارے لیے آسان فرما دے۔ یا الہ العالمین، جو روزگار ہے روزگار عطا فرما، جو بیکا سے ہم کو پس عطا فرما۔ یا الہ العالمین، مسلمانوں کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، 5 وقت نماز ادا کرنے اور حلال و حرام میں تمیز کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقی۔ آج شیخ صاحب کا بیٹا جو بیمار ہے اس کے لیے بھی دعا ہے، طارق میں خیر ان کا نام ہے، وہ بھی بیمار ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بھی شفاء عاجلہ کاملہ مستقلہ عطا فرما۔ بھائی جو سوچا ان کا بیٹا بھی بیمار رہتا ہے، خاص نہیں، وہ ہمارا صحت تشکیل بہن ہوتا ہے، اس کی بھی طبیعت خراب رہتی ہے، اس کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ ونور عرشہ وزینۃ فرشہ افضل الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ واولیاء اللہ اجمعین برحمتہ۔ لا الہ الا اللہ۔